حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. معزز ناظرین اکرام، بزرگوں، دوستو، منہاج العربیہ کا درس ہم سماعت کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم عربی قواعد کو، علم نحو، علم صرف کو سیکھیں، اور اب تک ہم 14 اسباق مکمل کر چکے ہیں. آج 15 سبق ہمارا اختتام ہوگا. گزشتہ درس میں ہم 15 سبق میں عربی سے اردو اور اسئلہ کے سوالات کو ہم نے سیکھا ہے. آج ہم اردو سے عربی، جو ہمارا لاسٹ سیگمنٹ ہوتا ہے، اردو سے عربی کے جملے کس طرح بنائے جاتے ہیں اس کے بارے میں سیکھیں گے. پھر ایک مرتبہ میں عرض کر دوں کہ اس سبق میں آج ہم جو سیکھ رہے ہیں وہ مرکب اضافی کے بارے میں سیکھ رہے ہیں. مرکب اضافی وہ مرکب کہلاتا ہے جس میں پہلے جز کی نسبت دوسرے جز کی طرف کی جاتی ہے، اور مرکب اضافی میں ہوتا یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم مضاف الیہ کا ترجمہ کرتے ہیں، بعد میں مضاف کا کرتے ہیں. یعنی پہلے عربی میں لکھیں گے تو پہلے مضاف آئے گا، بعد میں مضاف الیہ آئے گا، لیکن جب ترجمہ ہوگا تو اردو زبان میں ترجمہ پہلے مضاف الیہ کا کرتے ہیں، بعد میں مضاف کا کرتے ہیں. اور یہ بھی ہم سیکھ چکے ہیں کہ عموماً جب ہم مرکب اضافی کا ترجمہ کریں تو سمجھنے کے لیے آسانی ہوگی کہ اس کے ترجمے میں کا، کی کے الفاظ آتے ہیں. جیسے بیت اللہ، اللہ کا گھر. اللہ کا گھر دیکھیں، پہلے مضاف الیہ پہلے آ رہا ہے اردو میں، بعد میں مضاف آ رہا ہے. اور عربی زبان میں بیتن پہلے آ رہا ہے، بعد میں لفظ اللہ آ رہا ہے، بیت اللہ، اللہ کا گھر. آئیے اس ایکسرسائز کی طرف چلتے ہیں کہ ترجمہ کرو. اس کو عربی میں کہتے ہیں ترجمو. ترجمو باللغت العربیہ، عربی زبان میں ترجمہ کرو. میرا رب تیرا رب بھی ہے. پہلا جملہ ہے میرا رب. میرا رب، رب کو کہتے ہیں، رب کی جو رب کے معنی آتے ہیں عام طور پر، رب کے جو معنی آتے ہیں وہ ہے پالنے والا. اس کی لفظاً جمع آتی ہے ارباب، حالانکہ حقیقت نہیں ہے لفظاً، یعنی لفظی اعتبار سے اس کی جمع آتی ہے رب کے معنی پالنے والا. تو رب مضاف ہے اور میرا رب یا متکلم کی مضاف الیہ ہے، تو میرا رب کیسا کہیں گے؟ ربی، میرا رب. تیرا ربی ہے، ربی تیرا رب، ربی میرا رب. تیرا رب کو کیسا بولیں گے؟ ربو کا، ربی ربو کا. بھی کے لیے عربی ملاتے ہیں ایدن، ربی ربو کا ایدن. میرا رب تیرا ربی ہے. یہاں پہ ربی جو ہے یہ مبتدا ہے، ربو کا ایدن جو ہے یہ ربی کی خبر ہے، ربو کا. تیرے پاس کیا ہے؟ کیا کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے ماں. کیا اگر لفظ کے درمیان میں آتا ہے تو اس کا ترجمہ کرتے ہیں ماں سے، ماں. تیرے پاس، پاس کے لیے اندہ آتے ہیں، جیسا کہ ہم نے گزشتہ درس میں بھی سیکھا. تو ماں اندہ، تیرے پاس، تیرے کے لیے کا لے کر آتے ہیں مخاطب. ماں اندہ کا، تیرے پاس کیا ہے؟ میرے پاس اس کا طوطا ہے. میرے پاس اندا سے ذکر کریں گے، میرے پاس کے لیے کیا لیں گے؟ اپنے لیے یا کے اندا کے بعد یا کا اضافہ کریں گے. اندی، اس کا طوطا ہے ببغاؤہ. اندی ببغاؤہ، میرے پاس اس کا طوطا ہے. پھول میرے باغ میں زیادہ ہے. پھول کے لیے لاتے ہیں الزہر، زہرن کہتے ہیں پھول کو. الزہر زیادہ ہے، کثیر. کہاں پر؟ باغ میں. فی الحدیقہ، الزہر کثیر فی الحدیقہ. پڑھنا میرا کام ہے. پڑھنے کے لیے لاتے ہیں فی جملہ القراءت، قراءت پڑھنا. القراءت شو میرا کام، کام کے لیے عربی میں آتے شغلی،
شغل. اور میرے کام کے لیے شغلی. القراءة شغلی. کھیل اس کا کام. واللعب. اللعب شغله. وہ کتاب میری ہے. وہ کتاب کے لیے بولیں گے اس کو ذالک الکتاب. میری کے لیے لے آتے ہیں لی. ذالک الکتاب لی. یہ قلم اس کا ہے. یہ قلم اس میں اشارہ مشار الیہ ہے. هذا القلم. یہ اس میں اشارہ هذا ہے اور یہ قلم مشار الیہ یعنی جس کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. هذا القلم اس کا. له. هذا القلم له. یہ گھر کس کا ہے. کس کا یہ استفہامیہ جملہ ہے. کس کا تو جو ہوگا کس کا استفہامیہ جملہ ہے اور استفہام کو پہلے لے کر آتے ہیں. لمن هذا البيت. لمن هذا البيت. یہ گھر کس کا ہے. یہ گھر اس کا ہے. هذا البيت له. یہ گھر اس کا ہے. یا بولیں گے لی زیدین لی فریدین جس کا بھی نام اس کا نام لام کے بعد حرف جر کے بعد ذکر کر سکتے ہیں. یہاں کون ہے. کون کے لیے آتا ہے لفظ من. کون یہاں. یہاں کے لیے لاتے ہیں ہاہنا. من ہاہنا. یہاں میرے والد ہے. یہاں کے لیے بولیں گے ہاہنا. ہاہنا میرے والد. والدی. ہاہنا والدی بولیے یا پھر ہاہنا ابھی بھی بول سکتے ہیں. اور وہاں میرے دوست ہے. وہ ہنا کا وہاں کے لیے لاتے ہیں. اور کے لیے عربی زبان میں واو آتا ہے. اور وہاں وہاں کے لیے لاتے ہیں ہنا کا. وہ ہنا کا دوست کے لیے لاتے ہیں. عربی زبان میں جو لفظ آتا ہے انگلش میں فرینڈ بولتے ہیں. عربی میں صدیق کہتے ہیں. صدیق. ہنا کا صدیق. میرا دوست صدیقی. تیرا دوست صدیق کا. اس کا دوست صدیق ہو. تو اب یہاں میرا دوست ہے متکلم کے ساتھ اس کا ذکر کریں گے. وہ ہنا کا صدیقی. ایک مرتبہ جملوں کو دیکھ لیجیے. میرا رب تیرا رب بھی ہے. میرا رب کے لیے لاتے ہیں ربی. اور تیرا رب بھی ہے. ربو کا ایزن. تیرے پاس کیا ہے. ما اندہ کا. میرے پاس اس کا طوطا ہے. اندی ببغا اہو. اندی اندہ مضاف ہے یا متکلم جو ہے یہ مضاف الیہ ہے. ببغاؤہو میں ببغاؤ یہ مضاف ہے. یہ ہو ضمیر مضاف الیہ ہے. اندی میرے پاس. ببغاؤ اس کا طوطا. اس کا طوطا ہے. الزہر کثیر. باغ پھول میرے باغ میں زیادہ ہیں. سوری یہ فی حدیقتی. حدیقتی آنا یہ فی الحدیقتی کا ترجمہ خالی باغ میں پھول زیادہ ہے لیکن یہاں پر کیا ہے. میرے پھول میرے باغ میں زیادہ ہے. میرا باغ کے لیے لائیں گے یہاں پر حدیقتی. حدیقتی. حدیقتی پھول میرے باغ میں زیادہ ہیں. الزہر کثیر فی حدیقتی. الزہر کثیر فی حدیقتی. حدیقتی میرا باغ. حدیقتو کا تیرا باغ. حدیقتو اس کا باغ. اور مضاف پہ جو ہوتا ہے وہ الف لام نہیں آتا. مضاف پہ الف لام بھی نہیں آتا اور تنوین بھی نہیں آتی. اور مضاف الیہ جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. پڑھنا میرا کام ہے. القراءت قرأ یقرأ قراءتن پڑھنا. القراءت شغلی. شغلی شغلن یہ مضاف ہے. یہ یا متکلم مضاف الیہ ہے. اللعب شغلہ. اللعب کھیل اس کا کام ہے. شغلن یہ غین ہے. شغلہ. اللعب شغله. اللعب شغله کھیل اس کا کام ہے. اللعب شغله. شغل مضاف ہو ضمیر مضاف الیہ. وہ کتاب میری ہے. ذالک الکتاب لی. لام حرف جر یا یہ متکلم ہے مجرور. جار مجرور ہے. ذالک الکتاب لی. وہ کتاب میری ہے. یہ قلم اس کا ہے. ھذا القلم لہ. یہ بھی ھذا اس میں اشارہ القلم مشار الیہ.
له لام حرف جر ہے، ہو ضمیر مجرور ہے. هذا القلم له، یہ گھر کس کا ہے؟ لمن هذا البيت، لمن لمن کس کا؟ هذا البيت، یہ گھر هذا البيت، یہ گھر کس کا ہے؟ یہ گھر اس کا ہے. هذا البيت له، هذا البيت له، یہاں کون ہے؟ من ها هنا، یہاں میرے والد ہیں. ها هنا والدی، یا پھر ها هنا ابی، اور وہاں میرا دوست ہے، وہ هنا کا صدیقی. اور دو تین جملے ہیں اس کا بھی ہم ترجمہ کریں گے. میرا دین باطل نہیں ہے، میرا دین باطل نہیں ہے. قرآن عربی میں ہے. قرآن عربی میں ہے اور عربی آسان ہے، اور عربی آسان ہے، مشکل نہیں، مشکل نہیں. مسلم کے لیے اس کا پڑھنا ضروری ہے، مسلم کے لیے اس کا پڑھنا ضروری ہے. دیکھیے یہ چند جملے ہیں، اس کا بھی ہم ترجمہ کریں گے. یہاں ختم ہوتا ہے ہماری ایکسرسائز. میرا دین باطل نہیں ہے، میرا دین، دین کے لیے دینی بولتے ہیں، میرا دین اس کا بولیں گے دینی، دینی. لیسا باطل بھی باطل، دینی لیسا بھی باطل، میرا دین باطل نہیں ہے. لیسا کی خبر پر با داخل ہوتا ہے. قرآن عربی میں ہے. القرآن فی العربی، القرآن فی العربی، قرآن عربی میں ہے اور عربی آسان ہے. والعربی سہل، مشکل نہیں. لا صعب، مشکل نہیں. لا صعب، مسلم کے لیے اس کا پڑھنا ضروری ہے. للمسلمی، مسلم کے لیے. للمسلمی، مسلمان کے لیے. ضروری، ضروری ہے. ضروریون، للمسلمی ضروریون، مسلمان کے لیے ضروری ہے. کیا ضروری ہے بھائی؟ اس کا پڑھنا، اس کا اس کا پڑھنا. کیسا بولیں گے؟ پڑھنے کے لیے لاتے قراءۃن، قراءۃہ بولیں. اس کا پڑھنا ضروری ہے. قراءۃہ اس کا پڑھنا، قراءۃ کا تیرا پڑھنا، قراءۃی میرا پڑھنا. تو یہ جملہ دیکھ لیے، میرا دین باطل نہیں ہے، دینی لیسا بباطل، قرآن عربی میں ہے. القرآن فی العربی، اور عربی آسان ہے. والعربی سہل، مشکل نہیں. لا صعب، مسلم کے لیے اس کا پڑھنا ضروری ہے. للمسلمی ضروری قراءته. اب اس کے بعد میں چند اسی کے تحت مکمل طور پر مبتدا اور خبر کی صورت میں مضاف اور مضاف الیہ کا کیسا استعمال ہوتا ہے، چند جملے میں یہاں پہ لکھ رہا ہوں یاد کرنے کے لیے، یا پھر سمجھنے کے لیے، عربی زبان آسان ہو سمجھنے کے لیے، اور مرکب اضافی کو سمجھنے کے لیے. جیسے مثال کے طور پر، گاؤں کی مسجد صاف ہے، تو کیسے بولیں گے اس کو؟ گاؤں کی مسجد، کیسا بولیں گے؟ مسجد القریتی، مسجد القریتی نظیف.
مسجد القرية نظيف، گاؤں کی مسجد صاف ہے. جامعہ کا دروازہ بلند ہے، تو کس کو کہہ لیں کیا بولیں گے؟ باب الجامعہ دی. باب الجامعہ عالی، جامعہ کا دروازہ بلند ہے. اسی طرح حدیث الرسول، حدیث الرسول صلی اللہ علیہ وسلم حق، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم حق. ورقۃ الامتحان، ورقۃ الامتحان صعب، ورقۃ الامتحان صعب. اسی طرح ید البنت، يد البنت نظيفة. أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين. أمهات المؤمنين. اسی طرح راكب سفينة نوح، راكب سفينة نوح مؤمنون، مؤمنون. ابن محمود، ابن محمود مهندس. دیکھیں یہاں پر چند جملے جہاں پر یہ ہمیں سمجھنے کے لیے کہ یہاں پر مبتدا جو ہے، مبتدا جو ہے وہ مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا بن رہا ہے. مبتدا مرکب اضافی کی شکل میں، مبتدا مرکب اضافی کی شکل میں. مرکب اضافی کہتے ہیں مسجد القریتی، مسجد جو ہے یہ مضاف ہے اور القریتی مضاف الیہ ہے. باب الجامعہ کی میں باب مضاف ہے، الجامعہ یہ مضاف الیہ ہے. حدیث الرسول، حدیث مضاف، الرسول مضاف الیہ. ورقۃ الامتحان، ورقۃ مضاف، الامتحان مضاف الیہ. ید البنت، یدا مضاف، البنت مضاف الیہ. ازواج مضاف، رسول مضاف، اللہ مضاف الیہ. اس کو مضاف در مضاف کہتے ہیں. اللہ کے رسول کے ازواج مؤمنین کی مائیں. راکبو سفینتی نوہن، راکبو یہ جو ہے مضاف ہے، سفینتی یہ بھی مضاف ہے، نوہن مضاف الیہ. یہ راکبو مضاف، یہ سفینتی اس کا مضاف الیہ، پھر سفینتی مضاف، نوہن کا مضاف الیہ ہے. راکب سفینۃ نوح، نوح علیہ السلام کی کشتی کے سوار مومن ہیں. ابن مضاف، محمود مضاف الیہ. یہ دو مل کر مبتدا بن رہے ہیں، مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا، اس کے بعد اس کی خبر آ رہی ہے. مسجد القریۃ نظیف، گاؤں کی مسجد صاف ہے. باب الجامعۃ عالی، جامعہ کا دروازہ بلند ہے. حدیث الرسول صلی اللہ علیہ وسلم حق، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حق ہے، سچی ہے. ورقۃ الامتحان صعب، امتحان کا پیپر مشکل ہے. ورقۃ الامتحان صعب، یہاں پہ دیکھیے یہ ورقۃ المؤنث ہے تو یہاں پہ صعبن نہیں بولیں گے، صعبتن بولیں گے. ورقۃ الامتحان صعبتن، امتحان کا پیپر مشکل ہے.
يد البنت نظيفة، يہاں پہ يد مؤنث ہے اسے نظيفة یہاں پہ مؤنث لے کر آئے ہیں. مبتدا مؤنث ہو تو خبر بھی مؤنث لاتے ہیں، مبتدا مذکر ہو تو خبر بھی مذکر لائی جاتی ہے. لڑکی کا ہاتھ صاف ہے. ازواج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امہات المؤمنین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات مؤمنین کی مائیں ہیں. راکب سفینۃ نوح مؤمنون، نوح علیہ السلام کی کشتی کے سوار مؤمن ہیں. ابن محمود مهندث، محمود کا بیٹا انجینئر ہے. مزید ہم نئے درس میں سیکھیں گے. وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقه سیدنا محمد والہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.